نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الزمر ركوع نمبر 5 آيات نمبر 42 الله يتوفى الأنفس اللہ وہ فوت کرتا ہے وہ پورا پورا لیتا ہے وہ فوت کرتا ہے جان کو حین موتہا وقت اس کی موت کے والذی اور وہ جو لم تمت نہیں وہ مرتے نہیں موت آتی فی منامہا بیچ نیند میں اس کے فیم سے کلتی پس وہ روک لیتا ہے اللہ تی اس کو جو عزا علیہ الموتا فیصلہ کر لیا ہو اس نے فیصلہ کر لیا ہو اوپر اس کے موت کا وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى اور وہ بھیج دیتا ہے را سین لام اور وہ بھیج دیتا ہے دوسروں کو الی عجل مسمن طرف ایک میعاد مقررہ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون بے شک فی بیچ ذلک اس کے لآیات البتہ نشانیاں ہیں واسطے یا لیے قوم کے یتفکرون وہ غور کرتے ہیں وہ تفکر کرتے ہیں امت تخذو کیا انہوں نے پکڑ لیا انہوں نے بنا لیا خوض الواؤ من دون اللہ شفعاء سے سوائے اللہ کے سفارشی قل کہہ دیجئے اولو قانو لا یملکون شیع ولا یعقلون آ کیا وا اور لا قانو لو کاش قانو یا اگر لو کا مطلب اگر بھی ہے کیا اور اگر قانو وہ ہے لا نہیں یملکون وہ اختیار رکھتے میم لام کاف شیئن کچھ بھی ولا یعقلون اور نہیں وہ عقل رکھتے قل اللہ الشفاعت شفاعتو کہہ دیجئے واسطے اللہ کے ہے سفارش کہہ دیجئے واسطے اللہ کے ہے ساری کی ساری سفارش جمیع سب کی سب لہو ملک السماوات والارض واسطے اس کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی ثم پھر الیہ ترجعون طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے وا اور اذا جب ذکر اللہ وحدہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا اس ایک کا اجتماع عزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرہ سکڑ جاتے ہیں تنگ ہو جاتے ہیں دل قلوب قلب کی جمع دل ان لوگوں کے لا یؤمنون بالآخرہ نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے وا اور اذا جب
ذکر الذین من دونہ, جب ذکر کیا جاتا ہے ان لوگوں کا, ان ذاتوں کا جو سے سوائے اس کے, اذا ہم یستبشرون, تب وہ, اذا تم ہم وہ, یستبشرون وہ خوشیاں مناتے ہیں. با شین را, قل اللہم, کہہ دیجئے اللہ, فاطر السماوات والارض, بنانے والا آسمان کا اور زمین کا, عالم الغیب والشہادتی, عالم الغیب جاننے والا, غیب کا اور ظاہر کا, انتا تو, تحکم تو ہی فیصلہ کرے گا, بین عبادک, درمیان تیرے بندوں کے, فی بیچ ما, جو قانو وہ ہیں, فی یختلفون, اس میں وہ اختلاف کرتے, وا اور, لو اگر, انا کہ بے شک, للذین ظلموا, واسطے ان لوگوں کے لیے, ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا, ما فی الارض جمیع, جو بیچ زمین میں سب کا سب, ما جو, فی بیچ الارض زمین میں, جمیع سب کا سب, و مثلعہ اور مثال, مانند طرح اس کے, معہو ساتھ اس کے, لفتدعو بھی, البتہ وہ فدیہ میں دیں گے, ضرور یا البتہ وہ فدیہ میں دیں گے, بھی ساتھ اس کے, من سوء العذاب, برے عذاب سے, برے عذاب سے, یوم القیامتی, قیامت کے دن, وبدا, اور ظاہر ہوگا, عیاں ہوگا, ظاہر ہوگا, لہم واسطے اس کے, من اللہ ہی, اللہ سے, ما لم یکونوا یحتسبون, جو نہیں وہ تھے وہ اندازہ کرتے, وبدا, اور ظاہر ہو جائے گا, لہم واسطے ان کے, سیئات, برائیاں, ما قصبو, جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے کمائی, وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون, اور وہ گھیر لے گا, احاطہ کر لے گا, گھیر لے گا, بہم ساتھ ان کو, ما جو, کانو وہ تھے, بہ ساتھ اس کے, یستہزئون, وہ مذاق اڑاتے, فَإِذَا, پس جب, مَسَّ الْإِنسَانَ, چھو جاتا ہے, مس کرتا ہے انسان کو, ضرر, کوئی ضرر, کوئی نقصان, دعانا, وہ پکارتا ہے ہمیں, ثم, پھر, اِذَا, جب, حَوَّلْنَاهُ, پھیر دیتے ہیں, لوٹا دیتے ہیں, نعمت منا, نعمت ہم میں سے, قولا, وہ کہتا ہے, انما, بے شک صرف, اوتیتہ, میں دیا گیا ہوں اس کو, یعنی نعمت کو, علی علم, اوپر ایک علم کے, بل, بلکہ, ہی فتنہ تن, وہ ایک فتنہ ہے, ایک آزمائش ہے, ولکن اکثرہم لا یعلمون, اور لیکن اکثر ان کے نہیں وہ جانتے, قد قولہا, یقیناً کہا تھا اس کو, اللہ زینہ من قبلہم, ان لوگوں نے جو پہلے سے ان کے,
فما پس نہیں آعنا فائدہ دیا انہم ان کو ما کانو یکسبون جو وہ تھے وہ قصب کرتے وہ ہاتھوں سے کماتے فَأَصْوَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا قَسَبُوا پس پہنچی ان کو پس ملی ان کو سوابہ پہنچنا ملنا to get to reach پس پہنچی ملی ان کو برائیاں جو انہوں نے کمایا وَالَّذِينَ ظَالَمُوا اور وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا من هؤلاء ان میں سے سَيُصْوِبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا قَسَبُ ان قریب وہ پہنچے گی ان کو ملے گی ان کو برائیاں جو انہوں نے قصب کیا جو انہوں نے کمایا وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ اور نہیں وہ ذات عاجز کرنے والے اولم کیا اور نہیں آ کیا وا اور لم نہیں یعلمو وہ جانتے ان اللہ کہ بے شک اللہ یبسط الرزق وہ دراز کرتا ہے با سین توا وہ دراز کرتا ہے رزق کو لِمَنْ يَشَاءُ واسطے جس کے وہ چاہتا ہے وَيَقْدِرُ اور وہ اندازے سے دیتا ہے وہ نپا تلا دیتا ہے اِنَّا بے شک فی بیج ذالکا اس کے لَآیَاتٍ البتہ کچھ نشانیاں ہیں لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ واسطے ایک قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں قل کہہ دیجئے یا عبادی الذین اسرفوا اے میرے بندو یا عبادی حروف ندا اور متقلم کا حوالہ اے میرے بندو وہ لوگ جنہوں نے اسرفوا انہوں نے اسراف کر لیا ہے انہوں نے زیادتی کر لی ہے علی انفسہم اوپر ان کی جانوں کے اوپر ان کی جانوں اوپر ان کی نفسوں کے لا نہیں تقنطوا تم مایوس ہو جاؤ قاف نون طا مایوس ہونا پریشان ہونا نا امید ہونا ڈسپوائنٹ ہو جانا امید کھو دینا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے کیوں ان اللہ بے شک اللہ یغفر الذنوب جمیعا وہ بخش دے گا الذنوب گناہوں کو ذنب کی جمع ذنوب جمیعا سب کو کیسے انہو ہوا الغفور الرحیم بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین وانیبو اور کیا کرو فعل امر ہے اور انابت کرو رجوع کرو پلٹو اللہ اِلَى رَبِّكُمْ طرف تمہارے رب کے اور تم انابت کرو رجوع کرو پلٹو طرف تمہارے رب کے وَأَسْلِمُوا لَهُ اور فرما برداری کرو مسلم بنو فرما برداری کرو لَهُ واسطے اس کے کب مِن قَبْلِ پہلے سے اَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ من قبلی پہلے سے آئیاتیکم یہ کہ وہ آئے پاس تمہارے عذاب ثم پھر لا نہیں تنصرون تم مدد کیے جاؤ
وَتَّبِعُوا اور پیروی کرو پیچھے چلو احسنا احسن کی اچھے کی ما انزل الیکم جو اتارا گیا طرف تمہارے من ربکم رب سے تمہارے من قبلی پہلے سے ایاتیکم العذاب بغتتن یہ کہ وہ آ جائے پاس تمہارے ان یہ کہ یاتیکم وہ آئے پاس تمہارے عذاب بغتتن اچانک سڈنلی آل آف اے سڈن وانتم لا تشعرون اور ہو تم نہیں تم شعور رکھتے تقولو یہ کہ وہ کہے نفسن کوئی جان یا حسرتی ہائے حسرت مجھ پر ہائے حسرت میں علی ما فرطتو اوپر جو کمی کی میں نے فرطا افراط تفریط کمی ڈیفالٹ کرنا اوپر جو کمی کی میں نے فی جنب اللہ بیچ جناب میں اللہ کی وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ اور یہ کہ میں ہوں اور یہ کہ میں تھا البتہ مذاق اڑانے والوں میں سے او تقولو یا تم کہو لو ان اللہ ہدانی اگر کہ بے شک اللہ ہدایت دیتا مجھ کو لکنت من المتقین البتہ میں ہوتا تقویٰ کرنے والوں میں سے ڈرنے والوں میں سے او تقولو یا تم کہو ہینا وقت ترل عذاب تم دیکھو گے عذاب ترل عذاب تم دیکھو گے عذاب لو انا کاش کے بے شک لو کاش انا کے بے شک لی واسطے میرے کرتن ایک دفعہ ایک بار فأكون من المحسنین بس میں ہو جاؤں احسان کرنے والوں میں سے بلا کیوں نہیں قد جاءت کا یقیناً آ گئی تھی باز تیرے آیاتی آیات میری یقیناً آ گئی تھی پاس تیرے آیات میری فکذبتا بس جھٹلا دیا تو نے تکذیب کی تو نے بہا ساتھ اس کے واستکبرتا اور بڑا بننے کی کوشش کی تو نے تکبر کیا تو نے وکنت من الکافرین اور تو تھا کافروں میں سے کفر کرنے والوں میں سے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ اور قیامت کے دن تَرَى الَّذِينَ قَذَبُوا تم دیکھو گے ان لوگوں کے جنہوں نے جھوٹ بولا جھٹلایا اللہ ہی اوپر اللہ کے وُجُوهُهُمْ مَسْوَدَّ چہرے ان کے سیاہ ان کے چہروں پر کیا ہوگا سیاہی علیسا کیا نہیں فی جہنما بھی جہنم کے مسول للمتکبرین ٹھکانہ واسطے تکبر کرنے والوں کے وینجی اللہ الذین اتقوا اور وہ نجات دے دے گا اللہ نجات دے دے گا بچا لے گا اللہ ان لوگوں کو جنہوں نے تقویٰ کیا بمفازتہم ساتھ ان کی کامیابی کے لا یمسہم السوء نہیں وہ چھوئے گا ان کو نہیں وہ چھوئے گی پہنچے گی ان کو کوئی برائی ولہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے اللہ خالق کل شیئن اللہ خالق ہے ہر ایک چیز کا اللہ خالق ہے بنانے والا ہے ہر ایک چیز کا
وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ وَقِيلٍ اور وہ اوپر ہر ایک چیز کے وکیل ہے، نگران ہے، کارساز ہے. لَهُ واسطے اس کے مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ چابیاں ہیں، کنجیاں ہیں آسمانوں کی اور زمین کی. والذین کفروا بآیات اللہ اور وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں یا وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں اللہ کی آیات کا، اولئک هم الخاسرون یہی وہ لوگ ہیں خسارہ پانے والے. قل کہہ دیجئے افغیر اللہ تأمرونی کیا بس سوائے اللہ کے، آ کیا فا بس غیرہ سوائے اللہ کے تم حکم دیتے ہو مجھ کو. تأمرونی تم حکم دیتے ہو مجھ کو، حمزہ میم را، اعبدو میں عبادت کروں، ایوہ الجاہلون اے جاہلو. ولقد اور البتہ یقیناً اوہیا وحی کی گئی ہے، الیکا طرف میرے طرف تیرے، اور البتہ یقیناً وحی کی گئی ہے طرف تیرے، وا اور الالذین اور طرف ان لوگوں کے جو من قبل کا پہلے سے آپ کے، لائن اشرکتا البتہ اگر شرک کرو گے تم، لائن البتہ اگر اشرکتا شرک کرو گے تم، لَيَحْبَطُنَّا ضائع ہو جانا البتہ ضرور ضائع ہو جائیں گے، البتہ ضرور ضائع ہو جائیں گے، رائگا ہو جائیں گے، ویسٹ ہو جائیں گے عملو کا عمل تمہارے. وَلَتَكُونَنَّا خَاسِرِينَ اور البتہ ضرور تم ہو جاؤ گے خسارہ پانے والوں میں سے، گھاٹا پانے والوں میں سے. وَلِلَّهَ فَعْبُدْ بلکہ اللہ کی پس عبادت کرو، بلکہ اللہ کی پس عبادت اور بندگی کرو. وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ اور ہو جاؤ شکر کرنے والوں میں سے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ اور نہیں قدر کی انہوں نے، اور نہیں قدر کی انہوں نے اللہ کی، حق قدر ہی حق ہے اس کی قدر کا. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا اور زمین ساری کی ساری، قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ قبضے میں ہوگی، کنٹرول میں ہوگی، مٹھی میں ہوگی اس کے. قاف با زاد گرپ گراسپ مٹھی، مٹھی میں قبضے میں ہوگی اس کی، یوم القیامت قیامت کے دن. والسماوات اور آسمان سارے کے سارے آسمان، مطویات بیمینہ لپ پیٹے جانے والے، تو واو یا ساتھ اس کے دائیں ہاتھ میں، ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف ہے. سبحانہو پاک ہے وہ، وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ اور بلند ہے سے جو وہ شرک کرتے ہیں. وَنُفِقَ فِي السُّورِ اور پھونکا جائے گا، پھونک ماری جائے گی سور میں. السور کوئی سور نہیں ہے، خاص سور ہے. اور پھونک دیا جائے گا، پھونک ماری جائے گی بیت سور کے. فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ پس وہ بے ہوش ہو جائیں گے. صاد عین قاف بے ہوش ہو جانا، گر جانا، غش پڑ کے گر جانا. جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین میں، من جو فی بیچ آسمانوں کے، وَمَن فِي الْأَرْضِ اور جو بیچ زمین کے. اِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهِ سوائے جسے چاہے گا اللہ. سُمَّا پھر، نُفِقَ فِيهِ اُخْرَا
پھونک ماری جائے گی, پھونکا جائے گا اس میں دوسرا, سیکنڈ ٹائم, یا پیچھے والا, بعد والا. فَإِذَا هُمْ قَيَامٌ يَنْظُرُونَ, پس تب وہ کھڑے ہونے والے, وہ کھڑے ہوں گے اور وہ کیا کر رہے ہوں گے, ینظرون, وہ دیکھ رہے ہوں گے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ, اور وہ چمک اٹھے گی, گلو کرے گی, وہ چمک اٹھے گی زمین, بِنُورِ رَبِّهَا, سات نور اس کے رب کا. وَوُضِعَ الْكِتَابُ, اور وہ رکھ دی جائے گی, وَوُضْعَيْن, وَوُضِعَ الْكِتَابُ, اور وہ رکھ دی جائے گی کتاب, وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ, اور وہ لایا جائے گا سات نبیوں کو, وَالشُّهَدَاءِ, اور شہیدوں کو, وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ, اور فیصلہ کر دیا جائے گا, فیصلہ کر دیا جائے گا, پورا کر دیا جائے گا, چکا دیا جائے گا درمیان ان کے ساتھ حق کے. وَهُمْ, اور وہ, لا یظلمون, نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے. ووفیت, اور وہ پورا پورا دی جائے گی, اور وہ پورا پورا دی جائے گی, کل نفس, ہر ایک جان, ما عملت, جو اس نے عمل کیا, وَهُوَا, اور وہ, عَلَمُ, وہ زیادہ جانتا ہے, بِمَا يَفْعَلُونَ, جو وہ عمل کرتے ہیں. وَسِّيقَ, اور وہ ہانکے جائیں گے, سیکا, ہانکنا, کسی کو ایک رستہ دکھانا, گائیڈ کر کے, رہنمائی کر کے ایک رستے کی طرف لے جانا, اور وہ ہانکے جائیں گے. الَّذِينَ كَفَرُوا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, الى جہنم زمرا, طرف جہنم کے, زمرا جس کی وجہ سے سورت کا نام ہے, گروہوں میں, گروپس میں, دھڑوں میں, حتی, یہاں تک کہ, اذا جاؤہا, وہ آ جائیں گے پاس اس کے, فتحت ابوابہا, کھول دیے جائیں گے, فتحا, کھول دیے جائیں گے دروازے اس کے. یہاں پہ ہا کی ضمیر جہنم کی طرف ہے, اور جب جہنم کے دروازے جہنمیوں کے لیے کھولے جائیں گے تو پھر کیا ہوگا. قال لہم, کہیں گے واسطے ان کے, کہا جائے گا, قولا, کہا جائے گا, لہم, واسطے ان کے, خزاناتہا, کون کہیں گے, داروغا, خزائن اس کے, کس کے, جہنم کے. علم یاتکم نذیر, علم کیا نہیں, یا کم, وہ آئے تھے پاس تمہارے, رسولن, کوئی رسول, کیا نہیں وہ آئے تھے پاس تمہارے کوئی رسول, منکم, تم میں سے, یتلون علیکم آیات ربکم, وہ پڑھتے, وہ تلاوت کرتے, تالام باؤ, علیکم, اوپر تمہارے, آیات ربکم, آیات تمہارے رب کی, وَيَنذِرُونَكُمْ, اور وہ ڈراتے, وہ برے انجام سے متنبہ کرتے. نون ذال را, وہ متنبہ کرتے, برے انجام سے آگاہ کرتے, کم, تم کو, لقاء یومکم ھذا, ملاقات تمہارے اس دن کی, لقاء, ملاقات, یومکم, دن تمہارا, ھذا, یہ, تمہارے پاس کوئی رسول نہیں آیا تھا کہ تمہیں قیامت اور اس دن کی رداد سنا کے متنبہ کرتے کہ مت اپنے آپ کو یہاں تک پہنچاؤ. وہ کیا کہیں گے جہنم میں؟ قالو, وہ کہیں گے, بلا, ہاں. اور دوسرا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیوں نہیں, وائی ناٹ, آئے تھے. وہ کہیں گے ہاں, ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین, اور لیکن حق ہو گیا, سچ ہو گیا,
کلمہ بات عذاب کا اوپر کافروں کے. اللہم لا تجل منہم. قیلت قلو ابواب جہنم. قیلہ کہہ دیا جائے گا, ادخلو داخل ہو جاؤ, ابواب جہنم دروازوں میں سے جہنم کے, خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں. فبئس مثوى المتکبرین, بس برا ہے ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کا. وسیق الذین اتقوا ربهم, اور وہاں کے جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے تقویٰ کیا, بچے ڈرے پرہیزگاری کی ان کے رب کی, کدھر؟ الی الجنتی, طرف جنت کے. کیسے؟ زمرن, گروہوں میں. حتی یہاں تک کہ اذا جاؤہا, وہ آ جائیں گے پاس اس کے, کس کے؟ ہاں کی ضمیر جنت کی طرف. وفتحت ابوابہا, اور کھول دیے جائیں گے دروازے اس کے. وقال لهم خزنتها, اور کہے گا واسطے ان کے, خزائن داروغہ اس کے, سلام علیکم, سلامتی ہو پر تمہارے, طیب تم, اچھے رہ گئے تم, خوش ہو جاؤ تم, اچھے رہ گئے تم, خوش ہو جاؤ تم, خوشخبری ہے تمہارے لیے, خوشی ہے تمہارے لیے. فادخلوها, پس داخل ہو جاؤ اس میں, خالدین ہمیشہ رہنے والے. رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ, جب داخل ہوں گے تو پھر کیا کہیں گے؟ قالو, وہ کہیں گے الحمدللہ, سب تعریفیں اللہ کے لیے, الذی صدقنا وعدہ, وہ ذات جس نے سچ کر دیا ہم سے. صدقنا, صدقہ اس نے سچ کیا, نا ہم سے, وعدہ وعدہ اس کا, وأورثنا, اور اس نے وارث بنا دیا, نا ہم کو, الارض زمین کا, الارض کون سی زمین کا؟ جنت کی زمین کا. نتبوأ من الجنة حيث نشاء, ہم ٹھکانہ بناتے ہیں. نتبوأ, ہم ٹھکانہ بناتے ہیں, ہم جگہ پکڑتے ہیں, من الجنة جنت میں, حيث نشاء جہاں ہم چاہتے ہیں. فنعم اجر العاملین, بس اچھا اجر ہے, بدلہ ہے, ریوارڈ ہے, ریٹرن ہے, کن کے لیے؟ عالمین نہیں, عاملین, عمل کرنے والوں کے لیے. عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. عمل چاہیے جنت کے لیے. وَتَرَ الْمَلَائِكَةَ, اور تم دیکھو گے فرشتوں کو, حَافِّينَ, ہلکا باندھے ہوئے, دائرہ ہلکا باندھے ہوئے, مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ, ارد گرد عرش کے. الْعَرْشِ کس کا عرش ہے؟ عرشِ الٰہی. يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, وہ تسبیح کر رہے ہوں گے, ساتھ ہم ساتھ تعریف ان کے رب کی. وَقُزِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ, اور فیصلہ کر دیا جائے گا درمیان ان کے ساتھ حق کے. وَقِيلَ, اور کہا جائے گا, الْحَمْدُلِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے جو رب ہے تمام جہانوں کا. صدق اللہ العظیم.